Assalamualaikum, Pakistan. Dosto, Changla Gali, Zila Abbottabad mein waqea hai. Bahut khoobsurat, puraman, nayab, munfarid si wadi hai. Yahan pe aapko mukhtalif ثقافتی روایتی تاریخی رنگ ملیں گے. یہاں کا لباس یہاں کا کھانا بہت جدا ہے. چانگلا گلی ابٹاباد ڈسٹرکٹ از اے ہب ٹو امیزنگ کلچر ٹریڈیشن فوڈ. اٹس اے ٹورسٹ اسپاٹ آئی مسٹ سے. What a lovely valley is Changla Gali. دوستوں اللہ نے پاکستان کو بہت سی ایسی خوبصورت وادیوں سے نواز رکھا ہے.